टीचर्स लेक्चरर्स की ट्रांसफ़र का सिलसिला शुरू हो गया है। एटीडीएस कई लोग खुश भी हैं, कुछ लोगों को परेशानियां भी हैं, कई सवाल भी हैं। डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, कई लोगों को सवाल है, कुछ कहते हैं कि जून कई तरीके से किए हैं, कुछ कहते हैं कि जब वो बटन दबाते हैं तो उनका जून नहीं आता, दूर जून आते हैं, क्या कहेंगे? देखिए, ये एक ज़बरदस्त तारीखी कदम है कि हमने ATD एनुअल ऑटोमेटेड ट्रांसफ़र ड्राइव शुरू की है, क्योंकि ये जो हमारा डिपार्टमेंट है बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है। ह्यूमन रिसोर्स के हवाले से पुलिस के बाद ये दूसरा डिपार्टमेंट है, तो इसको मैनेज करना ये आसान बात नहीं है। तो जो हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब आए तो उन्होंने जो पहली मीटिंग उनके साथ हमारी हुई 22 अगस्त 2022, तो हमारा यही टारगेट था कि जो हम इस ट्रांसफ़र को कैसे चलाएंगे। तो वी मेड आफ्टर थर्ड वेयर डिस्कशन ऑल स्टेक होल्डर्स के साथ बात करके हमने एक ट्रांसफ़र पॉलिसी ये मंजर आम पे लाई। एंड वी आर नाउ इन्वाइटिंग रिप्रेजेंटेशन फॉर एलिजिबल जो भी कैंडिडेट है उनके से हम ये ले रहे हैं। तो रही बात कोई बटन दबाता, ये एक टेक्निकल इशू है। तो हमने डायरेक्टरेट लेवल पे, जम्मू डायरेक्टरेट में भी, श्रीनगर डायरेक्टरेट में हैं, और डिवीज़नल लेवल पे, सेक्टरेट पे हमने कुछ डेडिकेटेड यूनिट्स बनाए हैं। डेली बेसिस हम पे हमारे डेडिकेटेड ईमेल्स हैं, डेली बेसिस पे हमारे पास आते हैं कि मेरे ये इशू है, ये इशू है, वो इशू है। तो ऑन डेली बेसिस हमको रिड्रेस करके आगे जो NIC इसको देख रहा है, जो टेक्निकल सपोर्ट है NIC का, JNK का, तो वो हम उनको भेज रहे हैं। तो जो भी एलिजिबल लोग हैं जिनको 3 साल से ज़्यादा एक जगह पे हुआ है, दोज ऑल आर एलिजिबल, उन सब को फॉर्म भरने हैं। एंड वी विल बी, रही बात जोन्स की, आपने जोन की बात की, तो हमने बड़े थाटफुल अंदाजे से, जो मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, जो जोन 1 है दैट इज़ द हेड क्वार्टर डिस्ट्रिक्ट में जो म्यूनिसिपल लिमिट्स में है, दैट इज़ जोन 1। एंड देन अप टू 20 किलोमीटर जोन 2, आफ्टर 20 to 30 kilometers that is zone 3 from district headquarter, and zone 4 is that which is beyond 30 kilometers, but उसको necessarily वहाँ रात को रहना है। अच्छा, स्टे उसका स्टे हुए, क्योंकि सपोज आप यहाँ से अनंतनाग से टीचर जाएगा आड़ो, नेचुरली ही हैज़ टू स्टे देयर फॉर अ वीक, और 7 दिन के बाद वो आ सकता है सैटरडे को। जोन 4 वही है जहाँ उसको रात को वहाँ ही रहने पड़ेगा। और जोन 5 वो है जो 6 months के लिए कट ऑफ स्नो बाउंड एरियाज, गुरेज करना, मस्चल टंगडार करना, वी हैव ऑल नोटिफाइड दो जोन्स। तो उन जोन्स में हमने टेन्वर ओनली 1 साल का रखा है, और उस टेन्वर में ये नहीं है वो उसने सपोज करना का बंदा है, वो 1 साल से वहाँ, वो तो वहाँ अगर इफ़ ही डिज़ायर्स टू सिट देयर तो उसके लिए अप्लाई नहीं करना। सर, इसमें जोनेशन को लेके जो कई सवाल पूछे जा रहे हैं कि ये जोन्स किस लेवल के बनाए। श्रीनगर में कोई शख्स अप्लाई करता है जोन 1 में, उसके लिए कोई वैकेंसी नहीं है। श्रीनगर में 2 ही जोन हैं, जोन 1 एंड जोन 2। बड़गाम का टीचर जो जोन 3 में है वो श्रीनगर के जोन में नहीं है, बिकॉज इट इज़ डिस्ट्रिक्ट ऑर्डर पोस्ट, टीचर डिस्ट्रिक्ट ऑर्डर है ना। तो जो श्रीनगर में जो जितने टीचर है उनको विद इन डिस्ट्रिक्ट अप्लाई करना है। जो जोन 1 में है उनको जोन 2 के लिए एक ही ऑप्शन उनको आएगा, जोन 2 में अप्लाई करने के लिए। देन हाउ वी विल डू इट, ये इसमें अगर आप पॉलिसी रिलीजियसली पढ़ेंगे, पॉलिसी में लिखा है दैट द ट्रांसफर्स विल बी मेड ऑन द बेसिस ऑफ वैकेंसीज नंबर 1 एंड ऑन द बेसिस ऑफ एनरोलमेंट। हम देखेंगे किस स्कूल में ज़्यादा एनरोलमेंट है, वहाँ कितने टीचरों की ज़रूरत है। तो वी विल बी, श्रीनगर टीचरों के लिए जोन 1 वाले को जोन 2 में ज़रूरी अप्लाई करना है, और जोन 2 वाले तो ऑटोमेटिकली जोन 1 में अप्लाई करेंगे। श्रीनगर के लिए 2 जोन है, यानी जो जोन 1 में है वो अभी जोन 2 के लिए ही अप्लाई करेंगे। जोन 1 के लिए उसके लिए ऑप्शन नहीं है। अगर उसके लिए अगर कोई मुश्किल नहीं है, किसी का स्पेशल चाइल्ड है, किसी का और कोई सेहत का मसला, वो ऑप्शंस हमारे पास है ना। सपोज डिपेंडेंस में हमने वो, सपोज उसका बच्चा है, उसका हस्बैंड है, उसकी बीवी है, उसमें हमने कहा हुआ है कि जो उसकी डिसेबिलिटी 40% से ज़्यादा होगी, दैट इज डिसेबिलिटी, एंड वी विल कंसिडर दैट ऑन मेडिकल ग्राउंड्स। लेकिन अब एक चीज़ आपने की है, वाज़ेह पॉलिसी है, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें हैं जिनको सर्टिफिकेट्स चाहिए।
میں نے مانا کہ اسپیشلی ایبلڈ کے لیے سرٹیفکیٹ چاہیے, کچھ اور جو صحت کے معاملات ہیں ان کے لیے چاہیے, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اس زمرے میں نہیں آتی. مثال کے طور پر آپ نے سنگل مدر کا تو کہا ہے, لیکن گورنمنٹ امپلائی اگر نہیں ہے, دونوں لوگ کام کر رہے ہوں, بچہ ایک ہے وہ 8-9 سال کا ہے, تو اس کا بھی پوسٹنگ بھی ہمارے پاس ایک تو سرکار کے لیے رکھی آپ نے, نہیں سرکار میں اس میں لکھا ہے اگر گورنمنٹ امپلائی ہے, اگر پرائیویٹ امپلائی ہوگا اس کا کیا قصور؟ دیکھیے جو ٹیچر ہے اس کو ڈسٹرکٹ سری نگر سے باہر جانا ہی نہیں ہے, یعنی جو ٹیچر جس ڈسٹرکٹ میں ہے وہ وہیں رہے. ہاں وہ اس ڈسٹرکٹ سے باہر نہیں جائے گا. ہم نے ریزیڈنس کا بھی جو سی پی آئی ڈاٹا ہے نا, اس میں ہماری ریزیڈنس بھی ہے, لاسٹ آل پوسٹنگس اس میں سیدھا لکھا ہوا ہے. سی پی آئی ڈاٹا میں آل انفارمیشن وزا امپلائیز دیئر, ریزیڈنس ہے, کہاں کب کہاں وہ اپوائنٹ ہوا, کس سکول میں رہا ہے, وہ سارا ڈاٹا آئے گا. اگر وہ 4 سال پہلے ایک سکول میں رہا, اس کو پھر اس سکول میں بھیجیں گے. تو جب 4 سال پہلے اس کی پرابلم نہیں تو آج کیوں ہو جائے گی؟ پہلے جب آپ نے اے ٹی ڈی نکالا تھا تب آپ نے اسکولوں کے نام آتے تھے, اب کی بار صرف زون آتے ہیں. بالکل, اس لیے ہم نے جو بیسیکلی وی نیڈ, اس میں پھر ہمیں یہ آیا تھا کہ وہ ٹیچر فرینڈلی زیادہ ہے. بیسیکلی ہمارا جو مدعا ہے نا, مدعا اسٹوڈنٹ, ہمارا ٹارگٹ جو اینڈ پروڈکٹ ہے وہ اسٹوڈنٹ ہے. وی آر کیپنگ اسٹوڈنٹ ان مائنڈ. ڈیفینیٹلی ٹیچرز بھی, وی ڈونٹ وانٹ اینی باڈی ٹو گیٹ انکنوینئنس, لیکن دا پرائم فوکس از آن دا اسٹوڈنٹ. اور ہم زون اس لیے ہم نے دیا ہے, سکول یہ کیا کرتے تھے, ایک سکول سے نکل, سپوز ایک یہاں کلب کچھ سکولز تھے, سپوز حیدر پورہ میں 4 سکول کلب ہے, یہ مڈل سکول سے نکل کے ہائی سکول میں جاتے تھے. ہائی سکول وہی ہے, اسی کیمپس میں ہے, اس لیے آپ نے زونیشن اس نے زونیشن کی. ہم دیکھیں گے جہاں زیادہ اسٹوڈنٹ ہے, جہاں ویکنسی ہے, ہم اس کو اسی حساب سے دے دیں گے. ایک اور سوال آر ای ٹی والے پوچھ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے ٹرانسفر پالیسی کیوں نہیں, اور جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے تب آپ ہمارے پی جی اٹھا کے اپنے حساب سے ان سے کام لیتے ہیں, لیکن ٹرانسفر پالیسی کے وقت آپ اگنور. دیکھیے وی وانٹ ٹو ڈو اٹ ایوری تھنگ ان اے ٹرانسپیرنٹ مینر. تو ہمارا فرسٹ اسٹیپ رہا ہے اے ٹی ڈی کو فل فلیجڈ طریقے سے چلانا. سیکنڈ اسٹیج وی ول ڈیفینیٹلی ورک آن دا ٹرانسفر پالیسی آف دا آر ای ٹیز. فرسٹ اسٹیج ہمیں ہونے دو, تو اس کو ہم کر کے نو نیکسٹ ٹارگٹ, ہمارا جو نیکسٹ ٹارگٹ ہے, ہم آر ای ٹی کا جو ٹرانسفر پالیسی ہے اس پہ کام کریں گے. آل پروس اینڈ کونز دیکھ کے, آل اسٹیک ہولڈرس کو آگے لے کے ہم اس پہ کام کریں گے. دیٹ از آور سیکنڈ ٹارگٹ. کیا اگر کوئی اپلائی نہیں کرے وہ اس کا کیا؟ دیکھو میں آپ کے مادھیم سے یہ کلیئر کرنا, جو بھی ایلیجیبل 3 ایئر پلس والا ہے, ہی اور شی ہیز ٹو اپلائی. اگر وہ اپلائی نہیں کیا, ہمارے پاس ڈیٹا ہے, دے ول گیٹ آٹومیٹیکلی ٹرانسفرڈ اگینسٹ دیئر چوائسیز. اچھا, تب مشکل ہو سکتا ہے. اس لیے ہمارا ٹارگٹ اسٹوڈنٹ ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اساتذہ صاحبان بھی, ہم ان کو انکنوینئنس نہیں کرنا چاہتے ہیں. اس لیے میری گزارش ہوگی ٹیچنگ فیٹرنیٹی سے کہ جو بھی ایلیجیبل 3 سال کا سٹے ہے, دے ہیو ٹو نیسسرلی اپلائی. ادروائز وہ لگے گا کہ ہمیں وہ مطلب مان ہی نہیں رہے ہیں, وہ کمپلائی نہیں کر رہے ہیں, ادروائز ان کے لیے پرابلم ہوئی, دین چوائس از ود اس, کس زون میں ہم اس کو بھیجیں گے. تو اس لیے گزارش ہے آپ کے مادھیم سے, میں جو بھی ایلیجیبل 3 سال کے سے زیادہ جو سٹے رکھنے والے ہیں ان کو میری گزارش ہے وہ اپلائی کریں, اور تاکہ ہم اس کو ایز پر ہز چوائس جو ہے اس کے حساب سے ہم ایز فار ایز پاسبل ان کو پوسٹنگ کریں. ماسٹرز اور لیکچررز کے لیے یہ قید نہیں ہے کہ وہ انٹر ڈسٹرکٹ؟ نہ, وہ قید نہیں ہے. دیکھیے ماسٹر جو ہے وہ ڈویژنل کارڈر پوسٹ ہے, وہ کپوارہ سے لے کے اننت ناگ کسی بھی کشمیر کے ڈویژن میں اپلائی کر سکتے ہیں, ان میں کوئی دقت نہیں ہے. لیکچرر از اے اسٹیٹ یو ٹی کارڈر پوسٹ, ایون لیکچرر کین اپلائی فار جموں, اس میں کوئی دقت نہیں ہے. لیکن ماسٹرس جو بھی گیزٹڈ آفیسرس ہے, دس از اے یو ٹی کارڈر پوسٹ, دے کین اپلائی فار اینی آف دا ڈسٹرکٹس آف JNK. کسی استاد کو, کسی لیکچرر کو, کسی ماسٹر کو, موٹے طور پہ استاد کو کوئی تکلیف دینے کی کوئی منشا نہیں ہے. منشا یہ ہے کہ بچوں کو استاد ملے, پڑھانے والے, اور اساتذہ کو آرام سے اپنی جگہ پہ کام کرنے کا موقع ملے. شبیر احمد, نیوز 18 سری نگر.